अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आपका होस्ट राना अहमद आपके चैनल वेलिएंट पाकिस्तान के साथ हाज़िर खिदमत। नाज़रीन, पिछले दो एक दिन में काफ़ी बातें आगे हुई हैं जिनके हवाले से हम कुछ अहम पैगामात आप तक देना चाहेंगे। सबसे पहले तो कल रात इमरान खान साहब ने महंगाई के ख़िलाफ़ एहतजाज की जो कॉल दी थी वो मुल्क गिर लेवल पर कामयाब हो चुकी। हर शहर, कराची से लेकर गिलगित तक, हर शहर हर कस्बे में लोग निकले। उन्होंने वीडियो लिंक के ज़रिए खिताब किया जो हर आवाम ने सुना। इस महंगाई से सताई हुई आवाम ने इमरान खान साहब की एक कॉल के ऊपर बाहर निकल कर एहतजाजी मुजाहरा रिकॉर्ड करवाया। इमरान खान साहब ने बनी गाला में बैठकर वीडियो लिंक के ज़रिए तमाम लोगों से खिताब किया। उन्होंने कहा, ये जो महंगाई बढ़ रही है और जो बढ़ी हुई आपको नज़र आ रही है, ये हकीकतन इससे भी ज़्यादा बढ़ जाएगी। डीज़ल और बिजली की कीमतों में जो इजाफ़ा हुआ है, इससे हर शोबा ज़िंदगी मुतासर होगा। ख़ुसूसी तौर पे जो किसान तबका है उसको सबसे ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि डीज़ल उनकी बेसिक रिक्वायरमेंट है। उन्होंने मज़ीद कहा कि अगर IMF का प्रेशर था तो हमारे ऊपर इस बात को साबित किया जाए कि IMF का जो प्रेशर है वो 2.5 साल हमने भी तो बर्दाश्त किया। हमने कीमतों को कैसे कंट्रोल किया? क्या इन्हीं पे कंट्री प्रेशर इतना ज़्यादा आ गया कि ये 2 माह में इस प्रेशर को बर्दाश्त नहीं कर सके और सारा का सारा प्रेशर उन्होंने आवाम के ऊपर डाल दिया? इस महंगाई का वाहिद हल खान साहब की नज़र में, वाहिद हल जो है वो साफ और शफाफ इलेक्शन है, जो उन्होंने इस वक्त तकाजा किया है और आवाम से कहा है कि वो बढ़ चढ़ कर इस मुहिम में हिस्सा लें। खान साहब की एक कॉल पर शहर शहर से लोगों के इकट्ठा होने पर खान साहब ने उनका शुक्रिया अदा किया। अब बात करेंगे हम दानिया आमिर के हवाले से। दानिया आमिर ने एक नया ऑडियो क्लिप अपने इंस्टाग्राम पर शेयर किया है जिसमें उनकी कोई दोस्त या कोई रिश्तेदार खातून ने ये पैगाम दिया है कि दानिया चूँकि इद्दत में हैं इसलिए वो ये पैगाम अपने मद्दाहों तक पहुँचाना चाह रही हैं। दानिया के पैगाम के मुताबिक वो अपनी गलती तस्लीम कर चुकी थी। आमिर लियाकत साहब से उनकी सुलह हो चुकी थी, उनके दरमियान कोई नाचाकी वापस नहीं थी और जल्द ही दोनों एक होने वाले थे। यहाँ गौरतलब बात यह है कि मियाँ बीवी जो एक दूसरे के लिबास होते हैं, और ऐसी सूरत में अगर कोई भी, चाहे वो मियाँ है या बीवी है, दोनों में से कोई भी दोनों एक दूसरे के नाजेबा वीडियोस सोशल मीडिया पर शेयर करे तो दूसरे की क्या इज़्ज़त रह जाएगी। यहाँ यही बात आमिर लियाकत साहब को ले डूबी, उनको अपने आखिरी सफ़र पर रवाना करवा गई जो दानिया ने उनकी वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर लीक कर दी थी। इसी वजह से आमिर लियाकत साहब दानिया आमिर की इस हरकत की वजह से बहुत पशेमान थे। वो बहुत गिल्टी महसूस कर रहे थे कि ये उनके साथ इसने क्या कर दिया, और इसी गम को लिए वो इस दुनिया फ़ानी से कूच कर गए। ये क्लिप और इससे पहले की दानिया आमिर की बातों पर अगर गौर किया जाए, जो आमिर लियाकत साहब की वफ़ात के बाद मंजर आम पर आईं और दानिया ने अपने पैगामात में लोगों से बात की, उससे ये बात तो साबित होती है कि दानिया सिर्फ़ और सिर्फ उनकी जायदाद के लालच में ये सारी बातें कर रही है, अगरचे हकीकत इसके बहुत बरक्स है। उन्होंने अदालत में खुला के लिए रुजू किया हुआ था और उस खुला के अंदर उनका केस काफ़ी हद तक आगे बढ़ चुका था। आमिर लियाकत साहब काफ़ी परेशान थे, काफ़ी उनको परेशानी थी कि उनका ये केस अदालत में चल रहा है, दुनिया के सामने वो गंदे हो रहे हैं। हकीकतन आमिर लियाकत ने दानिया को जिस तरह हाथों में रखा हुआ था, इससे हर कोई बखूबी वाकिफ़ है। दानिया का इंस्टाग्राम चैनल उनकी इस गवाही का मुंह बोलता सबूत है। जो दानिया ने अदालत के अंदर बयान दिया और उन्होंने मुद्दा रखा कि जी मुझ पे जुल्म होता था, मुझे कमरे में आमिर बंद करके रखते थे, मुझे खाने को नहीं दिया जाता था, जबकि इंस्टाग्राम की पोस्ट उनकी इस बात को बिल्कुल निगेट करती हैं। उनके लेटेस्ट से लेटेस्ट जगह पर जाने की उनकी जो तस्वीरें हैं वो दानिया शेयर करती रहती थी और उनकी ये तस्वीरें जो हैं सबके सामने हैं। आज दानिया की नज़र सिर्फ़ और सिर्फ आमिर लियाकत की जायदाद पर है और किसी पर नहीं।
جس پر صرف اور صرف ان کے بیٹے اور بیٹی کا حق ہے۔ ہم تو آواز اٹھاتے رہیں گے، آپ لوگوں سے بھی اس چیز پہ آواز اٹھانے کی بات کریں گے کہ عامر لیاقت صاحب کی جائیداد پر صرف اور صرف حق ان کے بیٹی اور ان کے بیٹے کا ہے، کسی اور کا حق نہیں بنتا، خاص طور پر اس خاتون کا جس کی وجہ سے عامر لیاقت صاحب اس دنیا فانی سے چلے گئے۔ ناظرین، دعا زہرا کا کیس بھی بہت زیادہ سامنے آ رہا ہے، اور دعا زہرا کے اس حوالے سے ایک بات جو بہت اہم پچھلے 2-3 دنوں میں سامنے آئی ہے، اور وہ بہت ہی تلخ بات ہے کہ دعا زہرا کینیڈا چلی جائے گی۔ ناظرین، یہ کچھ اس کڑی کا حصہ نظر آ رہا ہے جو کچھ عرصہ پہلے ایک گروہ چائنیز گروہ سامنے آیا تھا، جو پاکستان کے اندر کرسچن لڑکیوں سے شادیاں کر کے اور ان لڑکیوں کو چائنا لے جا رہا تھا۔ وہ گروہ اگرچہ پکڑا گیا اور ان کے اوپر کیسز عدالتوں میں چل رہے ہیں، کچھ ایسی ہی حقیقت دعا زہرا کے معاملے میں بھی نظر آ رہی ہے۔ ظہیر، جن سے دعا زہرا نے شادی کی ہے، ایک متوسط گھرانے سے تعلق رکھنے والا انسان ہے، اور جو آج تک خاموش تماشائی بنا رہا، کسی انٹرویو کے اندر وہ نہیں بولا، آج اچانک وہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان میں ان کا رہنا ٹھیک نہیں ہے، ان پہ حالات تنگ کیے جا رہے ہیں، وہ پاکستان سے باہر چلے جائیں گے۔ ناظرین، سوال یہ ہے کہ ایک معصوم لڑکی جو 16 سال کی عمر میں کراچی سے تنہا نکلتی ہے، لاہور پہنچتی ہے، لاہور پہنچ کے یونیورسٹی کے پاس اس کے پاس ظہیر کا نمبر بھی نہیں ہے، وہ کسی سے رابطہ کر کے وہاں کسی لڑکی کے ذریعے، ظہیر کے کسی دوست کے ذریعے ظہیر کو فون کرتی ہے اور ظہیر کو کہتی ہے کہ وہ لاہور پہنچ گئی ہے، اس کی یونیورسٹی میں کھڑی ہے اور اس کے پاس ٹیکسی کو دینے کا کرایہ بھی نہیں ہے۔ ظہیر وہاں پر آتا ہے اور آ کے ٹیکسی کا کرایہ دیتا ہے اور دعا زہرا کو لے کے چلا جاتا ہے۔ کیا یہ باتیں عام عوام کی سمجھ میں نہیں آ رہی؟ کیا ایجنسیوں کی سمجھ میں نہیں آ رہی؟ کیا یہ عوام اتنی بے وقوف ہے کہ ان کو یہ چیزیں نظر نہیں آ رہی کہ تنہا بغیر پیسوں کے لڑکی کراچی سے لاہور کیسے پہنچ گئی؟ اگر کڑیاں ملائی جائیں تو صاف نظر آ رہا ہے کہ کوئی نہ کوئی گروہ منظم طریقے سے یہ کام کر رہا تھا، اور دعا زہرا بھی اسی کا شکار بنی ہے۔ اور شاطر اور چالاکی تو اس گروہ نے بہت کی، لیکن کچھ چیزیں لوگوں کی نظروں سے بھی اوجھل نہیں، ہم کے ہماری نظروں سے بھی اوجھل نہیں۔ اب یہ کام تو ایجنسیوں کا ہے، وہ اس کو کیسے منظر عام پر اس حقیقت کو لے کر آتی ہیں۔ اگرچہ دعا زہرا کی والدہ نے بھی یہ پیغام دیا ہے کہ ہم دعا زہرا کو باہر نہیں جانے دیں گے، اور حقیقتاً ہم جانے بھی نہیں دیں گے اس ملک کی بچی کو اس طرح کہ اس کو ورغلا کے، پھسلا کے، دھوکہ دہی کے ساتھ اس ملک سے باہر لے جایا جائے۔ ناظرین، ایک اہم پیشتر سدھو موسیٰ والا کے سلسلے میں بھی سامنے آئی ہے۔ سدھو موسیٰ والا کے کچھ قاتل گرفتار ہوئے ہیں۔ انڈیا کے چینل NDTV نے جو کچھ حقائق سامنے رکھے ہیں کہ جب پولیس نے تحقیقات کی اور ان کے ذریعے کچھ لوگوں تک وہ پہنچی اور ان کو گرفتار کیا ہے، وہ NDTV کی نظر میں کچھ اس طرح ہے۔ پولیس نے سدھو موسیٰ والا کی جس جگہ پر حادثہ ہوا، ان کو قتل کیا گیا، اس جائے وقوع سے تقریباً 13 کلومیٹر کے فاصلے پر ایک ابینڈنڈ گاڑی کھڑی ہوئی ملی۔ اس کو انہوں نے تلاشی لی تو اس کو چیک کیا گیا، وہ گاڑی چوری کی تھی اور اس پہ ایک جعلی نمبر پلیٹ لگائی ہوئی تھی۔ اس گاڑی کی ڈیٹیل جب اس کو تلاش کر کے اس گاڑی کی جب تلاشی لی گئی تو اس گاڑی کے اندر سے لوگوں کو ایک پیٹرول کی پرچی ملی۔ اس پیٹرول پمپ کی پرچی سے ان کو ظاہر ہوا کہ فتح پور کے ایک پیٹرول پمپ سے اس گاڑی نے پیٹرول ڈلوایا تھا اسی دن جس دن سدھو موسیٰ والا کا قتل ہوا۔ وہ فتح پور میں اس پیٹرول پمپ پر گئے، اس پیٹرول پمپ پر جا کے انہوں نے وہاں کے CCTV چیک کیے تو اس گاڑی کے اندر سے ایک شخص ان کو نظر آیا جو وارداتیہ تھا اور پہلے بھی پولیس کے ریکارڈ میں شامل رہا۔ اس شخص کے علاوہ 3 شخص ان کو اور نظر آئے۔ پھر اس کے بعد اس رستے کی جب انہوں نے CCTV مختلف جگہوں سے چیک کی تو وہاں پر ان کو پتہ لگا کہ یہ گاڑی ایگزیکٹ اسی رستے پہ چلی ہے جس پہ سدھو موسیٰ والا نے سفر کرنا تھا۔ اور پھر سدھو موسیٰ والا کا جس جگہ قتل ہوا وہاں پہ بھی یہ صاف نظر آ رہا ہے کہ کسی نہ کسی طاقت کا ہاتھ تھا۔ ان کے بظاہر تو ان کے ایک دوست کا ہاتھ نظر آ رہا ہے،
کیونکہ وہ فرنٹ سیٹ پر بیٹھے تھے، سدھو موسیٰ والا گاڑی چلا رہا تھا اور پچھلی سیٹ پہ سدھو موسیٰ والا کے 2 دوست تھے۔ سدھو موسیٰ والا تو جان سے گئے، ان کے 2 دوست شدید زخمی ہوئے، لیکن ان کے فرنٹ پہ بیٹھے ہوئے دوست کو کچھ نہیں ہوا۔ پولیس مزید تحقیقات کر رہی ہے۔ اب ان 4 کار سواروں سے جب ڈیٹیل چیک کی گئی، ان میں سے ایک بندے کو پولیس نے گرفتار کیا ہے، تو اس کو ریمانڈ لیا۔ ریمانڈ لینے کے بعد صاف ظاہر ہو گیا اس نے قبول کیا، اور اس کے بعد اس نے اقبال جرم کیا ہے، اور ابھی مزید گرفتاریاں بھی ہو رہی ہیں۔ اب آگے چل کے پولیس کی تفتیش جاری ہے، دیکھیں گے کہ کیا ہوتا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو ضرور دبائیں، اور ویڈیو پسند آئے تو شیئر ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔